बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। असद चौधरी एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। मुल्की मसाइल के ऊपर मुख्तलिफ सियासी माशी तजियाकार जो हैं वो कह रहे हैं कि हालात बहुत बुरे हैं, पाकिस्तान डिफ़ाल्ट होने की तरफ जा रहा है। सियासी अदम इस्तेहकाम जो है वो पाकिस्तान की मीशत के ऊपर अपने बड़े मनफी असरात जो है वो डाल रहा है। इस हवाले से डॉक्टर मुजाहिद मंसूरी साहब उन्होंने कालम लिखा है जिसका उन्वान है जकड़ा पाकिस्तान, हल सिर्फ बिला ताख़ीर इलेक्शंस। वो क्या कहते हैं मैं आपको बताऊंगा, चीदा चीज़ें उनके कालम की आपके साथ शेयर करूंगा ताकि अंदाज़ा हो सके कि हालात हैं किस नहज पे। और सियासी जमातें खासतौर पे पीटीआई जो है वो अर्ली इलेक्शंस की बात क्यों कर रही है, सियासी तजियाकार जो हैं वो अर्ली इलेक्शन कबल अज़ वक्त इंतखाबात के हवाले से क्या बातें कर रहे हैं और क्यों कह रहे हैं कि अगर यह हुकूमत चलती रही तो ये किसी हमाकत से कम नहीं होगा। डॉक्टर मुजाहिद मंसूरी साहब कहते हैं कि मुल्की हालात की संगीनी बाशऊर शहरियों और मुसल्लत निज़ाम बद यानी स्टेटस को में महदूद व मफकूद पॉलिसी और बड़े नाअहल व खुद गर्ज एट लार्ज वो कह रहे हैं कि खुद गर्ज फैसला साजों नीज़ उन पर अमल दरामद के ज़िम्मेदार। वो कहते हैं कि वो कहते हैं कि मुल्की हालात की संगीनी बाशऊर शहरियों और मुसल्लत निज़ाम बद स्टेटस को में महदूद व मफकूद पॉलिसी और बड़े नाअहल व खुद गर्ज एट लार्ज वो कहते हैं फैसला साजों नीज़ उन पर अमल दरामद के ज़िम्मेदार। वो कहते हैं कि उनके जो हालात हैं वो मुकम्मल तौर पर अयां हैं। हुकूमत, अपोजिशन, अदलिया और फ़ौज में से किसी वाहद के लिए जकड़ी मुमलिकत को बहरान से छुड़ाना नामुमकिन हो गया है। वो कहते हैं सो अब इस हमाकत की कतई गुंजाइश नहीं है कि अपने अपने सजाए सियासी हवालों, महदूद ख्वाहिशात और अपने ही दायरे की जायज़ नाजायज़ ज़रूरतें पूरी करने के लिए मगज़मारी की जाए। यानी ये जो चार अनासर उन्होंने बताए हैं, हुकूमत, अपोजिशन, अदलिया, फ़ौज, वो कहते हैं कि अगर ये अपनी अपनी डगर पे चलते रहे तो फिर ये मगज़मारी करते रहे तो फिर वो कहते हैं कि हालात जो हैं उसकी गुंजाइश वो कहते हैं कि नहीं है, ये बहुत बड़ी हमाकत होगी। वो कहते हैं चैलेंज तो ये है कि जिनका जिक्र किया गया है, जो स्टेक होल्डर्स जिनका जिक्र किया गया है मिलकर, वो कहते हैं कि कोई नतीजा खेज फैसला साजी करते मालूम नहीं हो रहे। फासले कम करने से ज़्यादा फासले बढ़ाने वाला ब्लाक कहीं ज़्यादा हो रहा है। मुतलका ज़िम्मेदार पेशावरों पर गलबा माहौल से तब्दील होती नफ्सियात का हो रहा है, जबकि पेशावराना इक़दार मादूम हो रही हैं। कोई शक नहीं कि तेज़ तरीन होती तब्दीली में भी स्टेटस को की मनफी ताकत अपना रंग दिखाने और जमाने की शोबदाबाजी का मुसलसल और मुकाबले का सबूत दे रही है। लेकिन फिर भी कतई और बेवक्त बिलाजवाज पार्लिमानी मुहिम जोई से आइन व अदल के ज़ोर पर 12 जमाती अतहादी लंगड़ी बतख की मानद जो हुकूमत बनी है, इब्तदाई कदम उठाते ही इसका एक कदम उठना है तो ये जद्दा जा गिरती है। तो वो कहते हैं कि दूसरे पर दुबई और तीसरे पर लंदन, फिर 4 दिन उठ ही नहीं पाती। पहले ज़्यादा चले जाते हैं, फिर दुबई, फिर लंदन, फिर चौथे दिन जो है वो कहते हैं कि उठ ही नहीं पाती। ये इस तरह की हुकूमत है, 12 जमातें हैं, खुल के फैसले नहीं हो सकते। लंगड़ी बतख है, लंगड़ी बतख कितना सफ़र तय करेगी, ज़ाहिर है आप लोग समझ सकते हैं। फिर वो कहते हैं कि सख्त मुतनाज़ा वसीउल बुनियाद अतहादी हुकूमत किसी तौर सख्त मुतनाज़ा हुकूमत वो कह रहे हैं किसी तौर अवाम नास को एट लार्ज हज़म नहीं हुई, यानी अवामी हलकों में इसकी पजीराई जो है वो बिल्कुल नहीं हुई। चले जो हुआ सो हुआ, अब खुदारा मान लीजिए कि बहरान हकीकत पसंदाना तर्ज अमल इख्तियार करने से ही बतदरीज कम होगा और हम मामूल की तरफ बढ़ते कम करते करते इसे ख़त्म कर पाएंगे। यानी वो कह रहे हैं कि आपने एक भंड कर दिया, आपसे एक गलत फैसला जो है वो हो गया, अवाम में इस हुकूमत को पजीराई नहीं मिली। लेकिन अब वो कहते हैं कि अपने रास्ते दुरुस्त कीजिए, हकीकत पसंदाना जो फैसले हैं वो कीजिए, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो कहते हैं कि मामूल की तरफ हम आ सकेंगे अगर इस तरह के फैसले होना शुरू होंगे। तो वो कहते हैं सियासी व आइनी और इक्तसादी को भी, यानी वो इस सारे जो सियासी, आइनी और इक्तसादी मामले के ऊपर वो कह रहे हैं, वो कहते हैं हकीकत पसंदी का पहला और फौरी तकाजा ये है कि मान लिया जाए मौजूदा मुल्की इलाकाई और आलमी सूरत हाल में अच्छी भली चलती फिर भी मकबूलियत खो गई। फ़कत 1.5 साल की आइनी मुद्दत पूरी करती हुकूमत को उखाड़ कर अपने पैरों पर तो कुल्हाड़ी चलाई ही है, कौम व मुल्क को भी नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुँचाया है। बहुत बड़ी लाइन उन्होंने लिखी है।
کہ ملکی علاقائی اور عالمی صورتحال پہ حکومت جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اچھی بھلی چل رہی تھی، مقبولیت پھر اس نے کھو دی، 1.5 سال کی ایک آپ نے نئی حکومت بنا دی ہے، تو وہ کہتے ہیں یہ کرنے کے بعد آپ نے اپنے پیروں کے اوپر جو ہے وہ کلہاڑی چلائی ہے، لیکن ساتھ ہی آپ نے قوم اور ملک کو جو ہے بہت زیادہ ناقابل تلافی نقصان پہنچایا ہے۔ وہ کہتے ہیں عزیزان من، آئینی بحران پیدا کرنے کے ملزموں و مجرموں کا تعین کیے بغیر اور فرد جرم کی تیاری میں لا حاصل پاپڑ بیلنے کی بجائے اپنی تقسیم کم کریں اور جبر و صبر سے ہی صحیح رویے بدلیں جتنے بدلے جا سکتے ہیں۔ یعنی بجائے یہ دیکھنے کے کہ کیوں ہوا، کیوں حکومت بدلی، کیسے بدلی گئی، کس نے بدلی، کس کے کہنے پہ بدلی، کون اعلی کار بنا، کس نے سازش رچی یا کس نے مداخلت کی، ان معاملات کو وہ کہتے ہیں کہ یہ فضول کاموں میں پڑنے کی بجائے وہ کہتے ہیں کہ تقسیم کو کم کریں اور رویے بدلے جتنی جلدی بدلے جا سکتے ہیں، ورنہ وہ کہتے ہیں کہ یقین جانیے کوئی اور دوسری راہ، کوئی اور راستہ جو ہے وہ ہے ہی نہیں، حل ہے ہی نہیں۔ اگر ہم جو ہے وہ واپس تھوڑا سا نہیں آتے، 2 قدم سارے پیچھے نہیں آتے اور صحیح راستہ اختیار نہیں کرتے تو پھر مسائل ہی مسائل ہیں۔ وہ کہتے ہیں غلطیوں کو تسلیم کرنا بہادری اور عظمت کی بات ہے۔ معاملہ کہتے ہیں چلے سیاست کا ہے، سرعام نہ صحیح رویے، عمل اور جرت مندانہ اقدامات سے اس کا مؤثر ترین اظہار بھی کیا جائے اور خود اور ملک کو بھی خدا کے عذاب عظیم سے بچایا جائے۔ سن لیں اور سوچیں، حکومت اور اپوزیشن ہی نہیں، سب کردار، سب ادارے اور سب اسٹیک ہولڈرز جو بحران میں زیر بحث آئے یا آ رہے ہیں اور متنازع بنتے جا رہے ہیں، اور وہاں وہ کہتے ہیں کہ اور ہاں ٹاک آف ٹاؤن اور سوشل اور مین سٹریم میڈیا میں سری لنکا بحران کی تصویری و خبری کوریج زیر بحث آنے لگی ہے۔ یعنی حالات اس ڈگر پہ چل نکلے ہیں کہ لوگ اب سری لنکا کے حالات کو تشبیہ دینے لگے ہیں پاکستان کی موجودہ صورتحال کو۔ وہ کہتے ہیں ہماری اپنی قومی ہنگامہ آرائی اور اس کے بیرونی سازش سے جڑنے کے بعد مجموعی قومی ابلاغ دھارے میں دوست ملک کی انتہائی تشویشناک کیفیت کو نظر انداز کیا گیا۔ معلوم نہیں دانستہ یا نادانستہ، لیکن میری ذاتی رائے میں یہی اچھا ہی ہوا جو نہیں ہو رہا، وگرنہ اس کی خبری اہمیت تو پاکستانی میڈیا کے لیے اتنی ہے کہ اسے خاصی جگہ اور وقت ملتا۔ موجودہ صورتحال میں اس کا تجزیہ اپنی جگہ حساس ہے، لیکن ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے۔ یہ تو درست ہے کہ پاکستان عراق شام اور پاکستان وہ کہتے ہیں کہ نہ عراق شام اور لیبیا ہے نہ افغانستان، لیکن ایک لحاظ سے ہمارا گھمبیر بحران سری لنکا سے بھی تشویش و فکر کا حامل ہے۔ اینڈ پہ میں اور بھی انہوں نے چیزیں اس میں لکھی ہیں، موجودہ صورتحال کی انہوں نے نقشہ کشی کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ معاشی صورتحال کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی مشترکہ حل جو ہے اس پہ اتفاق کیا جا سکتا ہے۔ ہماری سیاسی جماعتوں میں قائدین اور خاندانوں کی جکڑ بندی اور بڑے بڑے کیلیبر کے کابرین تو موجود ہیں جنہوں نے اسٹیٹس کو کے بے حد طاقت پکڑنے پر اپنے محدود مقاصد کی خاطر نظام بد سے مفاہمت کر لی ہے۔ یعنی وہ ظاہر ہے اکابرین بڑے بڑے جن کے پاس طاقت ہوتی ہے ان کی بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے محدود جو مفادات تھے ان کی خاطر اسٹیٹس کو کے جو لوگ تھے جس کو وہ لکھ رہے ہیں کہ وہ نظام بد جس کو لکھ رہے ہیں قرار دے رہے ہیں کہ اسٹیٹس کو کے ساتھ انہوں نے مفاہمت کر لی ہے، لیکن قدر جرت، قومی سوچ اور وہ کہتے ہیں کہ پرو پیپل ہیں تو ہر جماعت میں یا ان جماعت کے کھلے یا محتاط و محدود حامیوں میں انہیں پارٹیوں سے باہر لا کر ایک متفقہ و مشترکہ پلیٹ فارم یا غیر رسمی مقام پر جمع کر کے یہ برین سٹارمنگ جلد سے جلد کرا لی جائے کہ الیکشن کب، کیسے اور کون کرائے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ روایتی انتظامات اور میکانزم تو اعتبار بھی کھو بیٹھا اور ادارے اپنی انا اور قومی تقاضوں کے مقابل نسبتاً محدود مقاصد کے اسیر ہو گئے ہیں۔ یعنی قومی تقاضے جو ہیں وہ بہت بڑے تھے، کام کرنے والے بہت بڑے تھے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جو جنہوں نے یہ کام کرنا تھا وہ اپنے محدود مقاصد جو ہیں بہت چھوٹی چھوٹی باتوں کے اسیر ہو گئے ہیں۔ وہ مجبوریاں ان کی بن گئیں کہ نہیں جی انا بیسیکلی آ گئی۔ یہ چھوٹے چھوٹے فیصلے تھے کہ یہ نہیں یہ نہیں یہ، اس کے اوپر وہ انہوں نے اتنا بڑا جو ہے وہ بلنڈر مار دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں وہ اس پر مطمئن رہے تو ملک کے ساتھ وفا نہیں ہوگی۔ یعنی اپنے چھوٹے چھوٹے مقاصد کے لیے یہ سارے نظام کو درہم برہم کرنے والے وہ اگر اپنی انا کے اوپر قائم رہے اور مطمئن رہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ پاکستان سے وفا نہیں ہوگی، خواہ یہ پارلیمان ہو، عدلیہ، انتظامیہ یا فوج اور یقیناً میڈیا بھی۔ تو سوچیں اور کریں کچھ۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ وقت بالکل نہیں ہے، چیلنج جو ہیں وہ گھمبیر ہیں۔ بالکل درست بات انہوں نے کی ہے، پارلیمنٹ، عدلیہ،
فوج، انتظامیہ، میڈیا، اگر قوم کے ساتھ سچ نہ بولا گیا، اگر جو اصل حقائق ہیں وہ لوگوں کے سامنے نہ لائے گئے اور اپنے غلط فیصلوں پر، خواہ وہ کسی مخصوص سیاسی جماعت کے فیصلے کیوں نہ ہوں، وہ کسی اسٹیبلشمنٹ کے مخصوص لوگوں کے فیصلے کیوں نہ ہوں، یا عدلیہ کے مخصوص ججز کے فیصلے کیوں نہ ہوں، اگر ان کے اوپر اب دوبارہ وہ کہتے ہیں کہ سوچ و بچار نہ کی گئی، وقت جو ہے وہ نہیں ہے، حالات بہت گمبھیر ہیں، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ جلد از جلد فیصلے کریں، الیکشن کی طرف جائیں، فیصلہ کریں کہ الیکشن کب ہونا ہے، کیسے ہونا ہے، کس نے کروانا ہے۔ مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔